الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله الله إلى كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون وإن كان ذو عسرة فنذرة إلى ميسرة وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون صدق الله مولانا العظيم يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله أيمن ولو دروا الله سي وذروا ما بقي من الربا وچھوڑ دو جو باقی ہے سود میں سے إن كنتم مؤمنين اگر ہو تو ایمان والے فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا فَسَغَ تُمْ ایسَا نَا کروگے فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِ پس سن لو اعلان جنگ اللہ کی طرف سے اور اس کے رسول کی طرف سے وَإِن تُبْتُمْ اور اگر تم توبہ کر لو فَلَكُمْ رُؤُوسُ أَمْوَالِكُمْ تو تمہارے لیے ہے تمہارا رأس المال لا تظلمون ولا تظلمون نہ تم کسی پر ظلم کرو اور نہ تم پر ظلم کیا جائے گا وَإِن كَانَ ذُو عُسْرَةٍ اور اگر ہو تمہارا مقروض تنگ دست فَنَظِرَةٌ إِلَى مَيْسَرَةٍ پس مہلت دے دو اسے اس کی آسودگی تک وَأَن تَصَدَّقُوا اور اگر تم صدقہ کر دو اور معاف کر دو
خَيْرٌ لَكُمْ یہ بہتر ہے تمہارے لیے. اِن كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ اگر تم جانو. آمَنْتُ بِاللَّهِ وَبِآيَاتِهِ میرے محترم دوستو بزرگو بھائیو, ان آیات کا شان نزول گزشتہ جمعہ میں آپ حضرات کے سامنے عرض کر دیا گیا تھا کہ بنو ثقیف کا زمانہ جاہلیت کے اندر بنو مغیرہ کے ساتھ سودی لین دین اور سودی کاروبار تھا. اسلام قبول کرنے کے بعد جب بنو ثقیف والوں نے بنو مغیرہ سے سودی رقم کا تقاضا کیا تو انہوں نے انکار کر دیا, اور اس انکار کے نتیجے میں معاملہ پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچا, اور اس موقع پر پھر اللہ رب العزت نے ان آیات کو نازل فرمایا جس کے اندر اس بات کا اعلان کر دیا گیا کہ اسلام قبول کرنے کے بعد اب زمانہ جاہلیت کی سود کی اور سودی معاملات کی اس کے لین دین کی کوئی گنجائش نہیں ہے, اس لیے جو کچھ اس وقت سے باقی رہ چکا ہے اسے چھوڑ دو اور ان سودی معاملات سے باز آ جاؤ, اور اگر باز نہیں آؤ گے فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِ تو پھر اللہ اور اللہ کے رسول کی طرف سے اعلان جنگ سن لو. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن سود خور سے اللہ تبارک و تعالی فرمائیں گے کہ تم ہتھیار باندھ لو اور جنگ کے لیے تیار ہو جاؤ. اس لیے ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ مسلمان حاکم کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے اسلامی ملک کے اندر اسلامی مملکت میں سودی نظام کے خاتمے کا انتظام کرے, اور جو لوگ سودی معاملات کرتے ہیں سود خوری کرتے ہیں انہیں سود کے ان معاملات سے روکے باز رکھے اور انہیں توبہ تائب ہونے پر مجبور کرے, ان سے توبہ کروائے کہ آئندہ کے لیے نہ وہ سود خوری کریں گے اور نہ سودی لین دین اور سودی معاملات کے اندر ملوث ہوں گے. اگر وہ توبہ کر لیں تو فویہ درست ہے, اور اگر وہ توبہ نہیں کرتے تو پھر اس صورت کے اندر فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِ ان کے خلاف اعلان جہاد کیا جائے اور انہیں سزا دی جائے. اور فرمایا کہ یہ سزا قتل کی ہو سکتی ہے. حسن بصری رحمت اللہ تعالیٰ علیہ اور امام ابن سیرین رحمت اللہ تعالیٰ علیہ جو تابعین میں سے ہیں وہ فرماتے ہیں کہ جو آدمی سودی لین دین سے توبہ نہ کرے اور باز نہ آئے تو اس کا سر تن سے جدا کر دو, اس کو قتل کر دو. فرمایا کہ سودی لین دین اور معاملات کرنے والے لوگوں کی دو حیثیتیں ہیں. ایک حیثیت تو یہ ہے کہ سرے سے سود کو آدمی حرام ہی نہ سمجھے, سودی لین دین اور سود خوری کو حرام نہ سمجھے, تو فرمایا ایسا آدمی تو دائرہ اسلام سے خارج ہے, اور اس کے اوپر مرتد کے احکامات جاری ہوں گے, اس لیے کہ اس نے
ایک نص قطعی کا انکار کیا ہے, جو قطعی طور پر اللہ نے قرآن کے اندر حکم دیا اس کا انکار کیا, اور اس انکار کی وجہ سے وہ مرتد ہو گیا. تو لہٰذا اس کے خلاف جنگ کی جائے گی. امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں کہ اس آدمی نے اسلام کی حالت میں جتنا مال کمایا ہوگا وہ سارا کا سارا مال لے کر کے اس سے اس کے مسلمان ورثاء کے اندر تقسیم کر دیا جائے گا, اور جو مال اس نے حالت ارتداد میں کمایا, مرتد ہونے کی صورت میں کمایا, وہ مال اس کا سمجھا کہ بیت المال کے اندر گورنمنٹ کے خزانے کے اندر جمع کر دیا جائے گا. تو ایک تو اس صورت یہ ہے کہ کوئی آدمی سرے سے ہی سود کا اس کو حرام نہ سمجھے اور اس کا لین دین کرے, سودی کاروبار کرے, تو فرمایا کہ وہ اسلام کے دائرے سے نکل جائے گا. دوسری حیثیت یہ ہے کہ سود کو حرام تو سمجھتا ہے اور سود کی حرمت کا انکار نہیں کرتا, لیکن سودی معاملات سے باز بھی نہیں آتا اور سود خوری اور سودی معاملات کرتا ہے. تو فرمایا کہ ایسا جو آدمی ہے وہ اسلامی شریعت کا باغی ہے. اس کے خلاف بھی جنگ کی جائے گی, اور دونوں کی دلیل سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا عمل ہے کہ جب منکرین زکوٰۃ نے زکوٰۃ دینے سے انکار کیا تو سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کے خلاف جہاد کیا. اور اسی طریقے سے جن لوگوں نے زکوٰۃ کی فرضیت کا انکار تو نہیں کیا تھا لیکن اس بات سے انکار کر دیا تھا کہ ہم زکوٰۃ اپنی مرضی کے مطابق خرچ کریں گے اور بیت المال کے اندر جمع نہیں کرائیں گے, تو ان کے خلاف بھی سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جہاد کیا تھا. تو اس لیے فرمایا کہ جو آدمی سود کی حرمت کا انکار تو نہیں کرتا لیکن سودی معاملات سے باز نہیں آتا تو اس کا حکم جو ہے وہ شریعت کے باغی کا ہے, لہذا اس کو سزا دی جائے گی, اس کا مال ضبط کیا جائے گا, اور اس کا مال ضبط کر کے بیت المال کے اندر رکھ دیا جائے گا جب تک کہ وہ توبہ طائب نہیں ہو جاتا. فرمایا وَإِن تُبْتُمْ فَلَكُمْ رُءُوسُ أَمْوَالِكُمْ, اگر تم توبہ کر لو تو پھر اس صورت کے اندر جو اس کا رأس المال ہے, جو اس کا اصل مال ہے, جو اس کی پرنسپل اماؤنٹ ہے, وہ اس کو واپس کر دی جائے گی, لیکن جو سودی رقم ہے وہ نہیں دی جائے گی. وَإِن تُبْتُمْ کی شرط اس لیے لگائی گئی کہ اگر وہ توبہ نہیں کرے گا تو پھر جو اصل سرمایہ ہے, رأس المال ہے, جو پرنسپل اماؤنٹ ہے, وہ بھی اس کو واپس نہیں دی جائے گی جب تک کہ وہ توبہ نہ کرے. تو اس لیے فرمایا کہ سود خوری اور سودی معاملات یہ ایسا گناہ ہے کہ اس کے لیے اللہ رب العزت نے اعلان جنگ کیا ہے, اللہ اور اللہ کے رسول کی طرف سے ایسے لوگوں کے لیے اعلان جنگ ہے. فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِ, احادیث کے اندر جہاں بڑے بڑے گناہوں کے بارے میں ذکر فرمایا ہے, کبائر کا ذکر کیا گیا ہے, کبائر کی فہرست جو ہے بیان کی گئی ہے, تو ان تمام گناہوں میں سے جتنے بھی کبیرہ گناہ ہیں کسی گناہ کے بارے میں یہ نہیں کہا گیا کہ اس کے گناہ کے کرنے والے کے خلاف اللہ کی طرف سے اعلان جنگ, سوائے سود کے. اور ایک دوسرا گناہ ہے اس کے بارے میں کہ جو اللہ کے دوستوں سے, اللہ کے ولیوں سے اور نیک لوگوں سے دشمنی رکھے, ان سے نفرت کرے, تو ان کے بارے میں اللہ نے فرمایا کہ میرا اعلان جنگ. پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ رب العزت فرماتے ہیں من عاد لی ولیا فقد آذنتہ بالحرب, کہ جو میرے کسی دوست سے دشمنی رکھے گا تو میرا اس کے خلاف جو ہے اعلان جنگ. کہ جو لوگ اللہ کے دین کی ترویج کے اندر, اللہ کے دین کی اشاعت کے اندر, اللہ کے احکامات کی طرف لوگوں کو بلانے کے اندر مصروف ہیں,
اور دین کے ساتھ ان کا تعلق ہے، معروفات کا وہ حکم کرتے ہیں، منکرات سے روکتے ہیں، ایسے لوگوں کے ساتھ دشمنی کرنا، ایسے لوگوں کے ساتھ عداوت رکھنا، فرمایا کہ یہ اللہ کے غضب اور اس کی جنگ کو جو ہے دعوت دیتا ہے، ان کے لیے اللہ کی طرف سے اعلان جنگ ہے، اور ایک سودخور کے لیے جو ہے سودی معاملات کرنے والے کے لیے اعلان جنگ۔ اسی آیت کریمہ کے ضمن میں امام قرطبی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ ایک واقعہ نقل فرماتے ہیں، فرماتے ہیں کہ ایک آدمی امام مالک رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے پاس آیا اور آ کر کے انہوں نے مسئلہ پوچھا کہ کل میں گزر رہا تھا راستے پہ، میں نے ایک شرابی کو دیکھا کہ جو شراب کے نشے کے اندر دھت تھا، مست تھا، اور اس حالت میں وہ آسمان کی طرف اچھل کود کر رہا تھا اور چاند کو پکڑنے کی کوشش کر رہا تھا۔ تو میرے دل کے اندر یہ خیال پیدا ہوا کہ شراب سے بڑھ کر کے کوئی بری چیز نہیں ہو سکتی، اس سے بڑھ کر کے کوئی گناہ نہیں ہو سکتا، اور پھر میرے زبان سے یہ الفاظ نکل گئے کہ جس آدمی کے پیٹ میں شراب سے بھی زیادہ اگر کوئی بری چیز پہنچے تو میری بیوی پر طلاق ہے، یعنی شراب سے زیادہ بری کوئی چیز نہیں ہو سکتی۔ تو اب میں آپ کے پاس یہ مسئلہ پوچھنے کے لیے آیا ہوں کہ میرے ان الفاظ سے کیا میری بیوی کو طلاق تو نہیں ہو گئی؟ تو امام مالک رحمۃ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم مجھے سوچنے کا موقع دو اور کل آ جانا۔ وہ دوسرے دن پھر حاضر ہوا، امام مالک رحمۃ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ مجھے اور موقع دو۔ وہ تیسرے دن حاضر ہوا تو امام مالک رحمۃ اللہ نے فرمایا کہ میں نے قرآن کے اندر، احادیث کے اندر بڑا غور کیا تو مجھے معلوم ہوا کہ تمہاری بیوی کو طلاق ہو چکی ہے، اس لیے کہ شراب سے بھی زیادہ جو سخت چیز ہے اللہ کے نزدیک وہ سود ہے، کہ سود کے خلاف اللہ رب العزت نے اعلان جنگ کیا ہوا ہے، جبکہ شراب کے خلاف جو ہے اعلان جنگ نہیں ہے۔ تو شراب سے بھی بڑھ کر کے سود ہے کہ اعلان جنگ اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے۔ اس لیے فرمایا کہ جس انسان کے دل کے اندر ذرا بھی آخرت کی فکر ہوگی، اللہ اور اللہ کے رسول کی محبت ہوگی، اللہ اور اللہ کے رسول کے سامنے پیش ہونے کا ڈر ہوگا، وہ کبھی بھی سودخوری نہیں کر سکتا اور سودی معاملات کے اندر مبتلا نہیں ہو سکتا، اگر ہوا ہے تو بتایا ہو جائے، کہ اس سے بڑھ کر کے کوئی دھمکی نہیں ہو سکتی اللہ رب العزت کی طرف سے، کوئی تنبیہ نہیں ہو سکتی۔ ایک حدیث میں حضرت سمرہ جندب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں نیند کے اندر تھا، میرے پاس دو آدمی آئے اور انہوں نے مجھے اٹھا کر کے ایک مقدس سرزمین کی طرف مجھے لے گئے، وہاں پر میرا گزر خون کی ایک نہر پر ہوا، اور خون کی اس نہر کے اندر میں نے دیکھا کہ ایک آدمی کھڑا ہے اور دوسرا آدمی اس نہر کے دوسرے کنارے پر ہے، جس نے بہت سارے پتھر جمع کیے ہوئے ہیں، بڑے بڑے پتھر اس کے پاس موجود ہیں۔ یہ جو آدمی نہر کے اندر ہے، جب بھی باہر نکلنے کی کوشش کرتا ہے، نہر کو عبور کرنے کی کوشش کرتا ہے، تو جو کنارے پہ آدمی ہے وہ ایک پتھر اٹھا کر کے اس کے منہ پر مارتا ہے اور یہ دوبارہ پھر اسی جگہ پہ پہنچ جاتا ہے۔ دوسری روایت کے اندر یہ ہے کہ وہ کنارے پہ کھڑا ہوا آدمی پتھر اٹھا کر کے اس کے منہ کے اندر گھسیڑ دیتا ہے، داخل کر دیتا ہے، اور یہ واپس اسی جگہ پہ پہنچ جاتا ہے۔ پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں نے اپنے ان دونوں ساتھیوں سے پوچھا کہ یہ کون آدمی ہے جس کے ساتھ یہ معاملہ کیا جا رہا ہے کہ جب بھی نکلنے کی کوشش کرتا ہے تو کنارے پہ کھڑا ہوا آدمی اس کو پتھر مار کر کے واپس پھر نہر کے اندر بھیج دیتا ہے؟ تو فرمایا کہ یہ سود خور ہے۔ ایک روایت بھی پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ رب العزت کی لعنت ہو، لعن آکل الربا ومؤکلہ، جو سود کھانے والا ہے، سود کھلانے والا ہے، اور وکاتبہ، سودی معاملات لکھنے والا، وشاہدین، اور اس کے اوپر گواہ جو بننے والے ہیں، ان کے اوپر اللہ کی طرف سے لعنت۔ ایک روایت میں پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ چار قسم کے آدمی ایسے ہیں کہ جن کو اللہ رب العزت نے قسم اٹھائی ہے کہ میں ان کو جنت کے اندر داخل نہیں کروں گا،
एक तो शराबी जो शराब के नशे का आदि हो, दायमी शराबी हो, और दूसरा सूदखोर, सूद खाने वाला, और तीसरा माँ बाप का जो नाफरमान है, और चौथा यतीम का ना हक माल, ना हक उसका हक मारने वाला। तो इसने फरमाया कि फ़इन लम तफ़अलू फ़अज़नू बिहर्बिन मिनल्लाहि व रसूली, के सूदी मामलात से बाज आ जाओ, अगर बाज नहीं आओगे तो फिर सुन लो ऐलान जंग अल्लाह की तरफ से और उसके रसूल की तरफ से। व इन तुबतुम, अगर तुमने तौबा कर ली, फलकुम रूस व अमालिकुम, तो उस सूरत के अंदर फिर तुम्हें तुम्हारा जो असल माल है, सरमाया है, जो असल रकम लगी है, वो तुम्हें दे दी जाएगी, और उसके ऊपर चाहे वो थोड़ी रकम हो या ज़्यादा हो, वो तुम्हारे लिए हराम है, वो तुम्हें नहीं दी जाएगी। ला तज़लिमून व ला तुज़लमून, न तो ए मुसलमानों तुम किसी के ऊपर जुल्म करो कि किसी को कर्ज दे करके और उसके ऊपर फिर उससे सूद हासिल करो। वला तुज़लमून, और न तुम्हारे ऊपर कोई जुल्म किया जाए कि जब तुम किसी को कर्ज दो तो जवाब भी वो जो तुम्हारा असल कर्ज की जो रकम है, जो रसुल माल है, वो भी तुम्हें वापस न करे, या कर्ज वापस करने के अंदर वो ढील और टाल मटोल से काम ले, तो ये भी जुल्म है। तो न तुम किसी के ऊपर जुल्म करो, न तुम्हारे ऊपर जुल्म किया जाए। सुभानकल्लाह बिहम्दिक, अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, अस्तग़फिरुका।